تیسری ذمہ داری ہے وہ جو علمہم الکتاب والحکمہ اور یہ وہ رسول ہے جو علم و حکمت کی تعلیم دیتا ہے اور دیتا رہے گا۔ علماء اہل ادب اہل فن نے اس سلسلے کی آیت کے متعلق جو ارشاد فرمایا کہ یہ آیت جو سورہ جمعہ کی آیت ہے اور یہ ایک ہی صیغے کے اعتبار سے اس آیت کو اللہ نے استعمال کیا یتلو یزکیہم و یعلمہم، اور یہ جب عربی لفظ میں صیغہ اس عنوان سے استعمال ہو تو پھر اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جو ذمہ داری دی گئی ہے پیغمبر پر یہ ذمہ داری کبھی رکے گی نہیں، یعنی پیغمبر پر جو ذمہ داری دی ہے قرآن مجید کی تلاوت کی تو پیغمبر چاہے ہو یا نہ ہو لیکن منصب رسالت اور منصب نبوت پر کوئی ایک ایسی ذات آئے گی جو اس سلسلے تلاوت کو آگے بڑھائے گی۔ اسی طریقے سے تزکیہ نفس کا مسئلہ ہے اور اسی طریقے سے علم و حکمت کی تعلیم کا مسئلہ ہے، یعنی پیغمبر اسلام سے پہلے وحدت کا مسئلہ ہے، توحید کا مسئلہ ہے، اور توحید کے فوراً بعد نبوت و رسالت کا معاملہ، اور نبوت و رسالت کو سمیٹ کر کے پیغمبر پر تمام کر دیا گیا اور اس ذمہ داری کو پیغمبر کے سامنے واضح کر دیا گیا۔ اس کے بعد اللہ نے کہا کہ ہم نے
جو ذمہ داری اپنے رسول پر دی ہے یہ ذمہ داری اب قیامت تک جاری رہے گی، یعنی کچھ ہو نہ ہو تلاوت قرآن نہیں روکی جا سکتی۔ تزکیہ نفس کے لیے کوئی نہ کوئی ایک ایسا شخص موجود ہوگا جو لوگوں کی ہدایت اور لوگوں کے لیے نفوس کو پاک کرنے کا انتظام کرتا رہے گا۔ اسی طریقے سے علم و حکمت کی تعلیم کا سلسلہ جاری رہے گا۔ اللہ نے جب یہ کہہ دیا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اسی لیے اللہ نے انسانوں کی تخلیق بعد میں کی، ہدایت کا انتظام پہلے کیا۔ جب اللہ نے انسان کی تخلیق سے پہلے ہدایت کا انتظام کیا تو بعد تخلیق بھی اللہ انتظام ہدایت کرے گا اور اس پر ذمہ داری ہے، اور اس نے قرآن مجید میں ارشاد بھی فرمایا وَجَعَلْنَاهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا، ہم نے انہیں امام بنایا تاکہ یہ ہمارے حکم سے لوگوں کی ہدایت کریں۔ یعنی جال اللہ کا قرار دینا اعتباری ہے، یہ اعتباری یعنی حقیقی ہے، جال حقیقی ہے جس کو اللہ نے قرار دیا ہے۔ تو اللہ نے جب نسبت اپنی طرف دی ہے تو امامت ایک ایسا ہوتا ہے، امامت ایک ایسا جلیل القدر منصب ہے جو پیغمبر کے ہم پلہ ہوگا، پیغمبر کے بعد اس رسالت کو اور رسالت کی ذمہ داری کو آگے بڑھائے گا۔ توجہ چاہتا ہوں، اسی لیے سلسلے تلاوت قرآن میں جب تاریخ نے لکھا تو تاریخ نے لکھا کہ جب پیغمبر اسلام جب دنیا سے گئے اور سلسلہ امامت و ولایت شروع ہوا تو تلاوت قرآن جس طریقے سے پیغمبر کرتے رہے اسی طریقے سے ائمہ خدا بھی کرتے رہے، یہاں تک کہ مورخین نے لکھا کہ امام سجاد علیہ السلام نے صلوات پڑھے محمد اس قدر قرآن مجید کی تلاوت کرتے تھے اور اتنے خوبصورت اور حسین انداز میں تلاوت کرتے تھے کہ مورخین نے لکھا کہ اڑتے ہوئے پرندے آپ کی تلاوت کی آواز کو سن کے ٹھہر جاتے تھے۔ اڑتے ہوئے پرندے آپ کی تلاوت کی آواز کو سن کے ٹھہر جاتے تھے۔ اتنا ہی نہیں، اس سے زیادہ تعجب خیز لہجہ لکھا کہ اگر کوئی شخص اپنا بارے گرا اٹھا کر کے جا رہا ہو، وزنی ترین کوئی شے اپنے سر پر رکھے ہوئے ہو، لیکن اگر امام کی تلاوت کو سن لیتا تھا تو اتنا مہو قرآن میں ہو جاتا تھا کہ اپنا بوجھ بھول جاتا تھا اور قرآن سے جڑ جاتا تھا۔ صلوات پڑھیے محمد والے محمد پر۔ بڑھ کے پوچھا ہے فرزند رسول آپ کتنے اچھے انداز میں قرآن مجید کی تلاوت کرتے ہیں، کتنے خوبصورت انداز میں قرآن مجید کی تلاوت کرتے ہیں۔ امام نے فرمایا کہ آج جب تُو نے میری تلاوت کو ایسا دیکھا ہے، اگر میرے جد میرے نانا رسول خدا کی تلاوت کو دیکھتا تو تیرا کیا عالم ہوتا۔ ایک صلوات پڑھئے محمد والے محمد پر۔ مطلب یہ ہے کہ تربیت کا جو باب جوڑا گیا ہے وہ انسان کو قرآن سے جوڑا گیا ہے۔ اگر کسی کو اپنے نفس کی پاکیزگی کے لیے آگے بڑھنا ہے تو اس کا سب سے پہلا دروازہ قرآن مجید کی تلاوت ہے۔ اگر قرآن مجید آپ جا کے تجربہ کر لیجئے گا، اسی لیے چھٹے امام نے فرمایا میرا شیعہ شیعہ نہیں ہے، توجہ چاہتا ہوں، میرا شیعہ شیعہ نہیں ہے جو ہر روز 50 آیتوں کی تلاوت نہ کرتا ہو۔ امام نے فرمایا کہ اگر کوئی شخص ہر دن 10 آیتوں کی تلاوت کرتا ہے تو اس کو غفلت میں شمار نہ کیا جائے گا، یعنی غافلین میں شمار نہ کیا جائے گا۔ غافلین کا مطلب کیا ہے کہ خداوند عالم کی طرف متوجہ جو نہیں ہوتا اس کو غافلین میں شمار کیا جاتا ہے، اس کو گمراہوں میں شمار کیا جاتا ہے، اس کو بھٹکا ہوا شمار کیا جاتا ہے۔ امام نے فرمایا کہ اگر کوئی شخص 10 آیتوں کی تلاوت 24 گھنٹے میں شروع کرتا ہے تو اس کو غافلین میں شمار نہیں کیا جائے گا، یعنی بندگی کے کسی حد تک اس کو شمار کیا جائے گا۔ لیکن امام نے فرمایا اگر کوئی شخص 50 آیتوں کی تلاوت کرتا ہے تو اس کو ذاکرین میں شمار کیا جاتا ہے، یعنی وہ لوگ جو صبح و شام اور اللہ کا ذکر کرتے ہیں، جو صبح و شام خداوند عالم کے ذکر کے ساتھ ذاکرین میں شمار کیے جاتے ہیں، جن کا 24 گھنٹہ ذکر الہی میں گزرتا ہو، اگر وہ انسان ذکر نہ کر سکتا ہو لیکن 50 آیتوں کی تلاوت کرتا ہو تو اس کو ان لوگوں میں شمار کیا جاتا ہے جو 24 گھنٹہ ذکر الہی کرتے ہیں۔ سبحان اللہ، آپ محسوس، یہ قرآن اہل بیت علیہ السلام نے جو ہمارے سامنے رکھا ہے، یہ اسی لیے قرآن کہ یتلو علیہم آیاتہ، اور یہ اتنا پاکیزہ مصدر ہے ہمارے لیے، توجہ کیجئے گا، اور اتنی پاک و پاکیزہ کتاب ہے جس کی بے پناہ تاکید کی گئی ہے، اور اس لیے تاکید کی گئی ہے، قرآن نے کہا کہ جو شخص
دس آیتوں کی, جو شخص پچاس آیتوں کی تلاوت کرتا ہے, یہاں تک کہ روایت کے اندر آگے سوال فیض کاشانی نے لکھا اور مقدمہ علوم قرآن میں کہ اگر انسان قبر کے اندر تنہا ہوگا تو خدا مند عالم ایک خوبصورت جوان اس کی قبر میں اتارے گا جس کا نام ہادی ہوگا. جب وہ آئے گا تو اس کے وجود سے قبر منور ہو جائے گی اور یہ اتنی دیر تک اس کے ساتھ ہوگا. صلوات پڑھے محمد والے محمد پر. فرشتے اسے سوال کریں گے تم کون ہو, اس کی قبر میں تمہارے آنے کا کیا مطلب؟ تو وہ آواز دے گا میں ہادی ہوں. میں ہادی ہوں کا کون ہادی؟ کہا مجھ کو قرآن کہا جاتا ہے. کہا کیوں آئے ہو؟ کہا اس لیے دنیا میں مجھے نہیں تنہا چھوڑا, میں اس کو آخرت میں تنہا نہیں چھوڑوں گا. صلوات پڑھیے محمد والے محمد پر. اپنے کلیجے سے لگا کے رکھا, اور جب اس نے دنیا میں ہم کو تنہا نہیں چھوڑا تو اس کو قبر کی تنہائی میں اس کو اکیلا نہ چھوڑیں گے. یہاں تک کہ روایت کے جملے ہیں کہ یہ شخص یہ ہادی اس مومن کے ساتھ اس قاری قرآن کے ساتھ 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 میدان محشر میں جائے گا, ایک لمحہ اس کے ساتھ جدا نہ ہوگا. بعض مورخین نے لکھا کہ اگر کسی شخص کو اس کے گناہوں کی کثرت کی بنا پر جہنم لے جایا جا رہا ہوگا تو یہ قرآن پہاڑ بن کے اس کے درمیان کھڑا ہو جائے گا. فرشتے پوچھے کہ تو کون ہے جو اتنا خوبصورت انسان بن کے ایک پہاڑ کی شکل میں آیا ہے؟ تو آواز دے گا میں قرآن مجید ہوں, اس نے دنیا میں ہم کو ساتھ رکھا, میں اس کو آخرت میں اپنے ساتھ رکھوں گا. اس کا مطلب قرآن مجید صرف قرآن مجید نہیں ہے, قرآن مجید علم و حکمت کا سر چشمہ ہے, قرآن مجید حیات طیبہ ہے, قرآن مجید نور ہے, قرآن مجید جلا ہے, قرآن مجید روشنی ہے, قرآن مجید ہدایت کا وہ پرچم ہے جو انسان کو گمراہی سے بچا لیتا ہے. اسی لیے سب سے زیادہ جس کتاب کی تلاوت کی تاکید کی گئی ہے وہ قرآن مجید ہے. میں اس کا فائدہ آپ کے سامنے پیش کروں گا. جو دنیاوی اعتبار سے دو اہم چیزیں ہم کو دی گئی ہیں, ایک قرآن ایک آل محمد, اور ہم نے ان دونوں سے اپنا رشتہ جوڑنے کا دعویٰ کیا ہے. اگر ہم نے دعویٰ کیا ہے تو دلیل بھی چاہیے, توجہ کیجیے گا, ورنہ رسمی طور پر بہت سے مولانا مصالحے اور بہت سی مجلسیں بہت سی محفلیں کی جا رہی ہیں, حقیقی طور پر قرآن اور اہل بیت کے پیرو کون ہے؟ وہ صلوات پڑھیے محمد والے محمد پر. ناموں کے اوپر اجتماعات ہو رہے ہیں, بلائے جا رہے ہیں, ایک نام پوسٹر پر چھاپ دیا جاتا ہے, بہت سے لوگ جمع ہو جاتے ہیں. کیا ہر جمع ہونے والے کو ثواب دیا جائے گا؟ جی نہیں, جو رسمی طور پر آئے گا اسے قطعاً ثواب نہ دیا جائے گا. اس لیے کہ شرط لگائی گئی ہے منظر قبر الحسین عارفاً بحق فوجب لہ الجنہ, اے میرے حسین جو تیری زیارت تجھ کو پہچان کے کرے اس پر جنت واجب ہے, جو سیر و تفریح کے لیے جائے اس پر جنت. عارفاً بحق کی قید ہے, عارفاً بحق میں تمام علماء نے لکھا کہ امام کو امام پہچان کر کے جایا جائے. صلوات پڑھیے محمد والے محمد پر. کس نے امام حسین کو دنیا میں چلتے ہوئے نہیں دیکھا تھا؟ مدینہ منورہ میں فرزند رسول کو امام حسن امام حسین کو پیغمبر کی آغوش پر دیکھا تھا, پیغمبر کے شانوں پر دیکھا تھا, پیغمبر کے بازوؤں کے درمیان دیکھا تھا, کیا نہیں دیکھا تھا؟ کیا سارے سب ثواب کے حامل تھے؟ جی نہیں, انہی کو ثواب ملا جو امام حسین کو پہچانتے تھے. ایک جملہ کل کہا تھا اور پھر کہیں گے, عزیزان گرامی, امام کو دیکھنا کمال نہیں ہے, امام کو پہچاننا کمال ہے. عزیزو, ورنہ شبر نے امام حسین کو بہت قریب سے دیکھا تھا لیکن صرف دیکھا تھا, پہچانا نہیں تھا. کچھ ایسے بھی تھے جنہوں نے امام حسین کو صرف دیکھا نہیں تھا, دور سے پہچانا تھا. اسی لیے جو قریب رہنے والا تھا وہ گمراہ رہا, وہ گمراہ ہو گیا, لیکن جو دور رہ کر کے امام حسین کو ساتھ تھا, امام حسین نے بھی اس کو دور نہ کیا, خط لکھ کر کے رجل فقی کے خطاب دیا اور بلا لیا. صلوات پڑھیے محمد والے محمد پر. روشنی ہے, امام کی جو کشش ہے وہ اپنے کو کھینچ لیتی ہے چاہے جتنا دور ہو. اس لیے کہ امام ذریعے کا محتاج نہیں ہے, امام وسیلے کا محتاج نہیں ہے, امام زمین کی حدوں کا محتاج نہیں ہے. اس کو کسی کو بلانے کی ضرورت نہیں ہے, اس کی روشنی, اس کا نور, اس کی وہ کشش اپنے شیعوں کو تلاش کر لیتی ہے. لیکن شرط یہ ہے کہ حبیب جیسا کردار تو بنے, توجہ چاہتا ہوں, حبیب جیسا کردار تو بنے تب امام تلاش کرے گا, ورنہ دعویٰ کرنے والے گفے میں بہت
سکتے جو بعد میں پچھتائے جو توابین کے نام سے جانے گئے. ایک صلوات پڑھیے محمد والے محمد پر. اللہم صلی علی محمد والے محمد. اگر صرف امام کو دیکھنا کمال تھا یا امام کے نام کو رکھ لینا کمال تھا تو پیغمبر یہ جملہ کبھی نہ کہتے, من مات ولم یعرف امام زمانی فقد مات میتتا جاہلیہ. جو شخص اپنے زمانے کے امام کو نہ پہچانے اور مر جائے وہ جہالت کی موت مرے گا. اور یہاں جہالت کفر ہے. توجہ کیجیے گا, معرفت میں اور علم میں کیا فرق ہے؟ اپنے چھوٹے بھائیوں کے لیے بزرگان بہتر جانتے ہیں. معرفت میں اور علم میں کیا فرق ہے؟ علم یعنی جاننا, معرفت یعنی پہچاننا. ہم یہاں آئے اس بستی میں, اس پوری بستی کو ہم نہیں جانتے, پہچانتے نہیں تھے. ہم کو بس یہ معلوم تھا کہ ایک مقام ہے پونہ اور وہ شہر مشہور شہر ہے, ہندوستان کا معروف ترین شہر ہے. لیکن اس کی گلیوں سے اور اس کی شاہراہوں سے اس کی کتنے افراد, کتنے قسم کے مکاتب یہاں پائے جاتے ہیں اور کتنے مذہب پائے جاتے ہیں, کتنے لوگ پائے جاتے ہیں, اتنی تفصیل کو ہم نہیں جانتے تھے. صرف یہ جانتے تھے کچھ لوگ رہتے ہیں, یہ کچھ لوگ رہتے ہیں اس کا جاننا ہوا. لیکن تفصیل کے ساتھ کتنے رہتے ہیں, ان کے کیا کیا کارنامے ہیں, کتنی مسجدیں ہیں, کتنے امام بارگاہ ہیں, کیا شاہراہیں ہیں, کتنی گلیاں ہیں, کتنے, یہ پوری تفصیل جاننا یہ معرفت ہے. یہ پوری تفصیل جاننا یہ معرفت ہے. اور ہم سے اسی بات کا مطالبہ کیا گیا, ہم سے اسی بات کا مطالبہ کیا گیا, ہم سے جاننے کا مطالبہ نہیں کیا گیا. قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى. یعنی کیا مطلب؟ اگر در آل محمد سے رشتہ جڑا ہے تو اہل بیت نے کہا کہ تمہیں کسی منزل پہ ہم تنہا نہ چھوڑیں گے. قرآن سے ایک مربوط واقعہ ہے اور اسی زمانے کا واقعہ ہے تاکہ معرفت کے یہ باب ہمارا آسانی سے ضبطہ ہو جائے. دیکھیں قرآن مجید نے, یہ پیغمبر نے بتایا کہ دو چیزیں لن یفترقا, لن جہاں بھی استعمال ہوتا ہے ابد کے لیے تھا, کہ یہ دونوں کبھی جدا نہ ہوں گے. قرآن اور آل محمد کبھی, بظاہر لوگ دیکھ رہے ہیں قرآن کافی ہے لیکن کافی نہیں ہے. اس کی دلیلیں کسی موقع پر, دونوں بالکل ساتھ ساتھ ہیں اس لیے کہ دونوں کا نور برابر سے اللہ نے قرار دیا ہے, دونوں کا نور برابر سے اللہ نے قرار دیا. اسی زمانے قرآن میں کشش ہے اور اس کشش کو مکمل اہل بیت نے کیا. کیسے؟ ایران میں آج سے کئی سال پہلے, شاید یہ واقعہ سنا ہو, کئی سال پہلے ایک پانچ برس کا بچہ حافظ قرآن ہوا. پانچ برس کا بچہ صحیح سے بولتا نہیں, آپ اس سے بہتر جان, لیکن حافظ قرآن. قرآن نور ہے, قرآن ہدایت ہے, قرآن حیات ہے, قرآن زندگی ہے, قرآن سبب عزت ہے, قرآن سبب افتخار ہے. اگر تنہا ہو اور قرآن کے ساتھ ہے تو لشکر کے مانند ہے. توجہ چاہتا ہوں. اس بچے نے پانچ سال کے سن میں قرآن مجید کو حفظ کر لیا. ہر طریقے سے لوگوں نے اس کی آزمائش کی اور اس سے امتحانات دیے اور سب نے اس کو ایک سرٹیفکیٹ دے دیا کہ قرآن پر مکمل اس کو تصرف و عبور ہے. اس کی ماں سے انٹرویو. توجہ چاہتا ہوں. غذا کا, تربیت کا, تزکیہ نفس کا زندگی پر کتنا بڑا اثر ہے آپ ملاحظہ فرمائیے. اس کی ماں سے پوچھا گیا کہ پانچ برس کے بچے عموماً بولتے نہیں ہیں, اس نے قرآن حفظ کر لیا, وہ کیسے ایسا کارنامہ کیا کیا؟ الیزان گرامی کتاب عورت جلال و جمال کے آئینے میں آگے جواد امیری کی کتاب ہے, اردو میں ترجمہ بھی ہو چکا ہے, اس کو پڑھنے کی ضرورت. انہوں نے کہا بچے کی تربیت اور تزکیے کے لیے اس دن سے انتظام نہ کرو جس دن سے نطفہ ماں کے رحم میں پہنچا, نہیں ابتدائے حیات سے جس دن, اس لیے کہ ماں کے شکم میں 9 مہینے ہوتا ہے اور باپ کے نسل میں, باپ کے نسوں میں برسوں سے وارہا ہوتا ہے. جس عنوان سے یہ غذا استعمال کی گئی ہے اسی عنوان سے خون بنا ہے اور اس خون کے ذریعے سے وہ نطفہ تیار کیا ہے. جو یہاں تک کہ مورخین روایت کے جملے ہیں کہ ان ایسے مراحل میں انسان کی سوچ کا بھی اثر بچے پر پڑتا ہے, انسان کی فکر کے بھی کافی اثر. اسی لیے 9 مہینے کی دعاؤں کو بھی اہل بیت علیہ السلام نے تعلیم دیا ہے کہ ہر مہینے اگر ماں کے شکم میں بچہ موجود ہو تو کس مہینے کس دن کون سی دعا پڑھنی چاہیے, اہل بیت نے بتایا. اگر اس کا اثر نہ ہوتا تو اہل بیت قتل تعلیم نہ دیتا.
اہل بیت نے بتایا ہے جس کا مطلب اثر ہے، اس لیے کہ اہل بیت کو کائنات کا مربی بنا کے بیت پیدا کیا گیا. آپ اس کو میں آپ کے سامنے بالکل پریکٹیکلی آپ کے سامنے ایک مثال کے طور پر سمجھانا چاہتا ہوں، اس کا اثر کیا، غذا کا کتنا اثر زندگی کے اوپر پڑتا ہے. ماں سے انٹرویو ہے، اس نے کہا بھائی 5 سال کا بچہ بولتا ہے تمہارا بچہ حافظ قرآن کیسے ہوا؟ اس نے کہا میرا دستور یہ توجہ، جس دن سے میرا بچہ میرے شکم میں آیا میں کبھی بغیر وضو نہیں رہی، اور جب اس بچے کی ولادت ہوئی کبھی ہم نے اس کو بغیر وضو دودھ نہیں پلایا. ایک بڑا مسئلہ ہمارے اور ہے، قرآن کہتا ہے کہ بچے کو دودھ پلاؤ حولین کاملین، 2 سال کاملین کی تاکید ہے، پے در پے 2 سال مکمل دودھ پلاؤ. کیا اس کی حکمت کیا ہے؟ اب تو بڑی بڑی ٹیکنالوجی آ گئی ہیں اور میڈیکل کے ذریعے سے کچھ ہو رہا ہے آپ کے سامنے، لیکن قرآن کیا، قرآن کو آگے کا علم نہیں تھا؟ قرآن تو قیامت تک کے لیے ہدایت کیا ہے، اور اللہ رب والا یا بزن اللہ فی کتاب المبین، ہر خوش قطر قرآن کے اندر موجود، کیا میڈیکل موجود نہیں ہے اس میں، ہر چیز موجود ہے. تو قرآن نے کاملین حولین نے کاملین کی قید کیوں لگائی کہ 2 سال مکمل، اس بات کو فراموش نہ کیجیے گا، بہت توجہ چاہتا ہوں، خاص توجہ اس پر چاہتا ہوں. 2 سال تاکید کی ہے قرآن نے کہ ماں اپنے بچے کو 2 سال دودھ پلائے، 2 سال، اور یہ دودھ پلانا کسی سے اجازت کی ضرورت نہیں ہے، یہ سنت قرآن ہے. یہ کیا کم ہے کہ بچے کی تربیت کے لیے، بچے کے نشو نما اور اس کی ترقی کے لیے ایک ماں کے لیے انتخاب کیا گیا کہ تو دودھ پلائے. آج ہمارے ہاں یہ دستور پیدا ہو گیا کہ ہم نہیں پلائیں گے اس کی، صحیح یہ بات عقلی طور پر ہے کہ آپ اجرت دے سکتے، لیکن اخلاقیات کی دنیا میں اس کو عیب مانا گیا. یہ ذمہ داری ماں کو دی گئی ہے، اگر ذمہ داری ماں ذمہ داری دی ہے تو اللہ نے خسارے میں نہیں رکھا ہے. اگر تمہیں 2 سال دودھ پلانے کی ذمہ داری دی ہے تو جنت بھی باپ کے قدموں کے نیچے نہیں، ماں کے قدموں کے نیچے رکھی ہے. باپ کے قدموں کے نیچے جنت نہیں رکھی، ماں کے قدموں کو، یعنی کیوں؟ اس لیے کہ 9 مہینے کے بعد 2 سال بچے کو کی تربیت ماں کی ذمہ داری ہے عزیزان کی. اسی لیے تربیت کا باپ پہلے ہے، تعلیم کا باپ باپ بعد میں. سلوات پڑھے محمد والے ماں. قید کیوں لگائی توجہ؟ کیا 2 سال کے اندر کیا 6 مہینے بچے اس قابل نہیں؟ اب تو 6 مہینے بچے کھانے پینے لگتے ہیں، اس قابل نہیں ہو جاتے کہ ان کی ہڈیاں مضبوط ہو جائیں، کھڑے ہو جائیں، چلنے لگے. اب تو 2 دن بھی اگر دودھ نہ پلائیے تو ایسی دوائیں ہیں آپ کے سامنے موجود ہیں کہ بچے اس قابل ہیں. لیکن یہ اللہ نے کیوں توجہ چاہتا ہوں؟ اللہ نے صرف اس لیے نہیں کہ ہڈیاں مضبوط ہو جائیں، صرف اس لیے نہیں کہ گوشت پوش انسان کے وجود پر تیار ہو جائے اور اس قابل ہو جائے کہ میرا بچہ توانا اور طاقتور ہو جائے، جی نہیں، 2 طاقتیں ہیں، ایک روحانی طاقت، ایک جسمانی طاقت، ایک مانوی طاقت، ایک جسمانی طاقت. یہ جو ماں کا، اسی لیے آج میڈیکل نے اس بات کو قبول کیا کہ جو ایک دوا، جو تمام دواؤں کو مل کر کے جو غذا پہنچائے گی، تنہا اگر ماں کا دودھ، آنکھ میں درد ہو تو دودھ ڈالا جائے، پیٹ میں اگر درد ہو تو بچے کو دودھ پلایا جائے، کان میں درد ہو تو ماں کا دودھ بھی ڈالا جائے، یہاں تک کہ سارے علاج کو قبول کیا، اگر ماں کے دودھ کو ناف کے اوپر لگایا جائے تو جتنے سسٹم جسم کے ہیں سب درست ہو سکتے ہیں. اس لیے کہ اللہ نے جو غذا کا تصور رکھا ہے ماں کے شکم میں، وہ ناف کے ذریعے سے رکھا تھا. یہ سسٹم پروردگار عالم نے قرار دیا، اس پر ہمیں ہاتھ مارنے کی اجازت نہیں دی ہے ہم اپنی طرف سے کہ کھلواڑ کریں. تو 2 چیزوں کی ذمہ داری، ایک جسمانی، ایک روحانی. توجہ چاہتا ہوں، آج انسان اپنے والدین سے دور کیوں ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے جسمانی غذا تو دے دی، مانوی غذا روک دی. کیوں؟ اس لیے کہ ہم نے جس دن اللہ نے کیا کہا، ہم نے تو تمہیں اتنا ممتاز بنایا تھا، ہم نے تمہیں اتنا پاک و پاکیزہ بنایا تھا کہ شکم مادر میں تم کو ایک پیکج میں رکھا، ایک پیکٹ کے اندر رکھا جہاں خون موجود تھا، لیکن تمہارے ہونٹ کو بند رکھا اور ناف کے ذریعے سے غذا اس لیے پہنچایا کہ تیرا منہ نجس نہ ہونے پائے، تیری زبان نجس نہ، ہم نے تجھا وجود، تیرا وجود پاکی پر رکھا تھا، طہارت پر رکھا تھا، تو نے راستہ بدل کے اپنے وجود کو نجس کیا ہے. عزیزانے کی اتنا عروج بخشا کہ تمام جانوروں میں انسان
انسان کو اتنا بلند بنایا کہ ہر جانور کے منہ کو غذا کے سامنے جھکنے پر مجبور کیا لیکن انسان کے منہ کو غذا کے سامنے جھکنے پر مجبور نہ کیا. دو ہاتھ دے کر کے بتایا اللہ نے کہ ہم نے تمہیں دو ہاتھ دے کر کے تمہیں بزرگ بنایا ہے کہ ہر جانور جب غذا کھائے گا تو اس کا منہ غذا تک جائے گا اور جب تم غذا استعمال کرو تو غذا تمہارے منہ تک جائے گی. جا کے تجربہ کر کے دیکھ یہ ہاتھ یہاں سے جاتا یعنی غذا تمہارے منہ پتہ جاتا. اللہ نے اتنا بزرگ بنایا کہ غذا کے سامنے اتنا بے نیاز بنایا کہ وہاں بھی جھکنا پسند نہ کیا. اور انسان نے کیا کیا, اس سارے سسٹم کو توڑ دیا. اس نے کیا کیا, نہیں دودھ نہیں پلائیں گے, کیا کریں گے, بازار سے دودھ. کس کا دودھ, جانور کا دودھ. گائے بھینس حلال ہے, مستحب ہے, کوئی مسئلہ نہیں اس میں. لیکن آج وجہ کیا ہے, ہم نے دوری کا سبب جو والدین سے ایک سبب علت تامہ نہیں ہے لیکن کسی نہ کسی عنوان سے ایک علت ضرور بن سکتی ہے. توجہ چاہتا ہوں کہ آج معنویت سے ہٹے تو ہم میں یہاں جو والدین کے حقوق پامال ہو رہے ہیں اس کا کہیں نہ کہیں اثر ضرور ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے معنویت سے دور کر دیا. جب روزے اول ہی ہم نے جانور کی غذا پلائی ہے تو انسانوں جیسی توقع رکھنا ہی بھی حماقت ہے. صلوات و سلام تو عورت جلال و جمال کے آئینے میں آیت اللہ جواد آمین فرمائے کہ بات یعنی شرعی طور پر عقلی طور پر ضروری ہے کہ دو سال بچے کو دودھ پلاؤ. تو میری گارنٹی ہے کہ جس ماں نے دو سال بچے کو حولین کاملین پے در پے دودھ پلایا اس کا بچہ نافرمان بھی نہیں ہوگا اور دنیا میں قوت کے اعتبار سے کمزور بھی نہیں ہوگا. جا کے تجربہ کر کے دیکھیے. تو اس بچے کو اس نے کہا کہ ہم نے اس بچے کو کبھی بغیر وضو دودھ نہیں پلایا اور دو سال اپنے بچے کو دودھ پلایا اور جب میں کسی کام میں مصروف ہوتی تھی تو اس کے گہوارے میں ٹیپ ریکارڈ میں تلاوت قرآن لگا کر کے رکھ دیتی تھی. بچے کو جھولا جھولا دیتی تھی, یہ تلاوت قرآن سنتا تھا, سوتا جاتا سوتا تھا. عزیزو جس کی غذا قرآن ہو, جس کا سونا قرآن ہو, اٹھنا بیٹھنا قرآن ہو, اب پانچ برس کے بچے سن میں اگر وہ حافظ قرآن بنے تو تعجب کی ضرورت نہیں ہے. پہلے بنیاد ایسی رکھی جائے, توجہ چاہتا ہوں, پہلے سسٹم ایسا بنایا جائے تو دیکھیے خدا مند عالم عطا کرتا ہے نہیں کرتا. اسی بچے کو جب سعودی حکومت نے میڈیا کے ذریعے سے جانا کہ ایران میں پانچ سال کا بچہ حافظ قرآن ہے تو ان لوگوں کو جنہوں نے قرآن مجید کے حفظ کا تمغہ پہن رکھا تھا انہوں نے کہا ہم اس بچے کا امتحان لیں گے. قرآن تو ہمارے لیے ہے, ان کے یہاں قرآن کیسے آ گیا, شیعوں کے یہاں قرآن کیسے پہنچ گیا. اس بچے کو بلائے گا, سعودی میں بلائے گا, بڑے بڑے حافظان قرآن بلائے گئے اس بچے کے امتحان کے لیے اور یہاں سے پورا ایک وقت ایران کا پہنچا سعودی عرب اور اس بچے کا قرآن مجید سے امتحان لیا گیا. جتنے سوالات کیے گئے قرآن مجید سے, جتنے بھی کوشچن کیے گئے قرآن مجید نے, اور سارے سوالات کا جواب اس بچے نے قرآن مجید سے دیے. جب تمام جوابات مکمل ہو گئے کسی ایک کوشچن کا آنسر نہ بچا کہ جو اس نے نہ دیا ہو, عزیزان گرامی, تو اس پوری کانفرنس کا جو رئیس تھا, جو ذمہ دار تھا, اس نے کہا میرے بچے ہم تمہارے اس کردار سے خوش ہو گئے, مجھ سے جو مانگنا ہو مانگ لو. توجہ چاہتا ہوں, جو چاہتے ہو مانگ لو. اس پانچ سال کے بچے نے کہا ہم تم سے کچھ نہ مانگیں گے اس لیے کہ تم سے مانگیں گے تو تم دے نہیں سکتے. معرفت کے بعد یہاں سے ملاحظہ کیجئے, تم دے نہیں سکتے. کہا ہمارے پاس سعودی جیسی حکومت ہے, ڈالروں کی کمی نہیں, دولت کی کمی نہیں, جتنا تمہیں پیسہ چاہیے ہو اپنا منہ کھولو ہم تمہیں دے رہے, تمہارے وجود کے برابر تمہیں تول دیں گے. عزیزان گرامی جس کی نگاہ مادیت تو ہوتی ہے وہ اتنا ہی سوچتا, اس سے آگے نہیں سوچ سکتا, اس کے آگے نہیں سوچ سکتا. بچے نے بار بار کہا تم نہیں دے سکتے رسوا ہو جاؤ گے. کہا یہ ہماری توہین ہے, توجہ چاہتا ہوں. اس نے کہا ہماری توہین ہے کہ تم کمسر ہو کے ہم سے کہہ رہے ہو میں نہیں دے, میں کیا نہیں دے سکتا. کہا تو پھر تو صحیح, تم نے قرآن سے ہمارا امتحان لیا ہے تو سوال بھی ہمارا تم سے قرآن سے ہوگا. کہا کیا مانگو گے, اس نے ایک آیت پڑھی قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى, اگر کوئی دینا چاہتے تو آل محمد کی محبت قبول کر لو, یہی اجر ہے. صلوات امامت بہت اہم موضوع ہے اور امامت سے مربوط قرآن کو جدا نہیں رکھا گیا. اس نے فوراً
قرآن کے فوراً بعد اس آیت کی تلاوت کر کے بتایا کہ ہمارا رشتہ دونوں کا برابر ہے. تو اعزان اگرام عرض خدمت یہ ہے کہ جس امام کی شہادت کی کل تاریخ, اس امام کو خراسان بلایا گیا اور امام دنیا میں حجت خدا اور ولی مطلق ہوتا ہے. مامون رشید کیا چاہتا تھا کہ آپ ولی عہد قبول کریے تاکہ دنیا آپ کو ہمارے ذریعے سے پہچانے, ہم کو آپ کے ذریعے سے نہیں. ایک پوری تفصیل. لیکن امام رضا نے کیا کہا, میں تیری ولی عہد کو قبول نہیں کروں الا کہ شرطوں کے ساتھ. اس میں سے ایک شرط یہ رکھی جو بہت اہم ہے ہم لوگوں کے, ہم میں بھی تھوڑا سا اگر کوئی عہدہ مل جائے یا تھوڑا سا کچھ بھی کوئی ترقی ہو جائے, بہت آگے کی بات کرنے کا عادی نہیں ہوں میں, کچھ بھی ترقی ہو جائے تو مزاج میں تلخی پیدا ہو جاتی, گفتگو کا انداز بدل جاتا, بیٹھنے اٹھنے کا سلیقہ چینج ہو جاتا ہے. کیوں ایسا ہو رہا, کیوں ایسا ہو رہا؟ امام نے کیا کہا, آپ ولی عہد ہیں. امام نے کہا ٹھیک ہے میں قبول کروں گا, لیکن ایک شرط. شرط کیا ہے؟ پہلی شرط, بہت شرطیں بہت ساری ہیں, آپ بیان الرحمان پڑھ سکتے ہیں, آپ نے پڑھا بھی ہوگا یقینا, کہ میں مسجد میں بیٹھوں گا, تیرے دربار میں نہیں بیٹھوں گا, میں مسجد میں بیٹھوں گا اور میرے دروازے, مسجد کے دروازے پر کوئی بھی سپاہی, کوئی بھی فوج کا ایک فرد کھڑا نہیں ہوگا, یعنی میری سیکورٹی کے لیے کوئی ایک شخص بھی نہیں, جو بھی میرے مجھ سے ملنے چاہے, ملنا چاہے, ملاقات کرنا چاہے, جس وقت بھی چاہے آئے, ہم ہر وقت حاضر ہیں. کیوں؟ ایک حکومت کا ذمہ دار جس کو اتنی بڑی حیثیت دی گئی ہو, اس کو بغیر اس کسی شرط کے, سیکورٹی کے, اس کو کیوں امام نے کیا؟ تاکہ دنیا پہچانے کہ ہماری چوکھٹ سے آسان کوئی اور چوکھٹ نہیں ہے. ہم دین کو آسان بنانا چاہتے ہیں, ہم دین کو مشکل نہیں بنانا چاہتے. ہر امیر و غریب کے لیے دروازہ یہ کھلا ہوا ہے. ہمارے ہاں غریب آئے تب بھی وہی انداز گفتگو کا, امیر آئے تب بھی وہی انداز گفتگو کا. ہمارا لوگوں کے آنے سے مزاج چینج نہیں ہوتا, اس لیے کہ جو اللہ کی طرف سے نمائندہ بن کے آتے ہیں تو وہ اسی انداز میں نمائندہ بنتے ہیں جس کو اللہ نے تربیت کی ہے. اور اللہ نے تربیت کیسی کی ہے؟ اس لیے کہ جب اللہ کا سورج دنیا میں چمکتا ہے تو برابر سے ہر امیر و غریب پر جاتا ہے, تو امام بھی تو اللہ کی طرف سے بنایا جاتا ہے, تو اس کا بھی جب فیض تقسیم ہوتا ہے تو ہر امیر و غریب سے برابر سے بڑھتا ہے. صلوات پڑھیے محمد والے محمد. کچھ حدیثیں آپ ملاحظہ فرمائیے کہ امام کے جملے, میرے ایک مزاج ہے کہ جس امام کی ولادت یا شہادت کی موقع پر ہم کو یہ نوکری اگر نصیب ہوتی ہے تو اسی امام سے مربوط کچھ حدیثیں ہم دیکھیں. امام نے کیا کہا, امام رضا نے فرمایا کہ میری حدیثوں کو لوگوں تک پہنچاؤ, یہ تمہاری ذمہ داری, اپنی طرف سے کچھ نہ کہو. کیوں کہا؟ اس لیے کہ ہمارے کلام میں وہ نور پایا جاتا ہے کہ تم بیان کرو گے ہم مومنوں کے دلوں میں اتر جائیں گے. تمہیں اپنی طرف سے کچھ کہنے دیں. امام نے کیا فرمایا, ہم ہر انسان کہتے ہیں مومن ہے, ہم مومن ہیں, سنیے مومن ہے تو کیا ہے. امام نے کیا, امام کہے کہ ہم مومن, تم میرے, ایک جملہ ہم نے کبھی کہا, ادھر سے رشتہ جوڑنا آسان ہے, ادھر سے بھی رشتہ جڑے تب بات بنے گی. ہم کہیں شیعہ یہ کمال نہیں ہے, وہ کہیں کہ آپ ہمارے شیعہ تب کمال ہے. ایزان گرامی تو کب کہیں گے؟ سنیے, ایمان, ایمان تین حدیثیں میں آپ کے سامنے پیش کروں گا, توجہ چاہتا ہوں خاص طور سے. ایمان نے فرمایا ان الایمان افضل من الاسلام, ایمان اسلام سے بھی افضل مقام ایمان کا ہے. اسلام یعنی کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد. اسلام کے معنی کیا ہے؟ اسلام کہتے ہیں تسلیم کو, اسلام کہتے ہیں سرنڈر ہو جانے. یعنی کیا مطلب؟ ہر رخ, ہر پیغام جو اللہ کی طرف سے حلال و حرام میں رکھا گیا ہے اس کے آگے اپنے آپ ہاتھ کو اٹھا لینا, بس میرے معبود اس سے تو اگر راضی نہیں ہے تو آگے نہ بڑھیں گے. ایک قدم اگر گھر سے نکلے گا تو دیکھیں گے کہ تیری مرضی اس میں ہے یا نہیں ہے, یہ اسلام ہے. اگر اس عنوان سے زندگی چلی تب ایمان آتا ہے. تو ایمان کیا ہوا؟ یعنی اگر ہاتھ اٹھا کسی پر تماچا مارنے کے لیے تو یہ سوچنا پڑے گا کہ اس ہاتھ کے اٹھانے پر بھی اللہ راضی ہے یا نہیں. اگر نہیں راضی ہے تو روک لینا, یہ اسلام ہے.
پیر کہیں بڑھا کسی کی غذا کو چھیننے کے لیے یا کسی اور مرحلے میں, تو یہ دیکھنا پڑے گا یہ قدم آگے بڑھا اس سے اللہ راضی ہے نہیں, یہ اسلام ہے. یعنی اللہ کے قانون کے سامنے سرنڈر ہو جانے کو اسلام کہتے. جب آپ نے اسلام میں قدم رکھا اسی کے بعد ایمان کا مطلب حفاظت. یعنی آپ جیسے قلعے میں داخل ہوئے اور دائرہ اسلام میں آ گئے تو اس کا کیا مطلب, آپ حفاظت کے باب میں داخل ہو گئے, اب آپ کو کوئی بہکا نہیں سکتا, آپ محفوظ ہو گئے. جب تک اسلام میں تھے محفوظ نہیں تھے, جیسے ہی ایمان کا درجہ ملا محفوظ ہو گئے. اسی لیے پیغمبر نے جو حدیث فرمائی کیا کہا, امام رضا نے کیا فرمایا تھا, نیشاپور جب آپ تشریف لائے تھے تو نیشاپور میں 18,000 سے زیادہ لوگ موجود تھے جو دعوت قلم لے کر کے آئے. امام رضا علیہ السلام سے فرمایا, مولا کچھ حدیث ارشاد فرمائی. امام نے کیا فرمایا, لا الہ الا کلمۃ لا الہ الا اللہ حسنی فمن دخل حسنی امن من عذابی. کلمہ لا الہ الا اللہ قلعہ ہے, جو اس قلعے میں داخل ہو جائے وہ عذاب سے محفوظ ہوگا. پردہ گرایا پھر آگے بڑھے, لوگوں نے کہا مولا مطلق, امام نے پھر پردہ ہٹایا اور کہا وشرط من شروط انا من شروط, اس میں شرط ہے اس کی اہم شرط ہم ہیں. یعنی ولایت اس توحید کے قلعے میں اول شرط ولایت کی شرط ہے, اہم شرط امامت کی شرط ہے. اس کا مطلب توحید اسلام ہے, ولایت کے ساتھ قبول کرنا ایمان ہے. اگر بات پہنچ رہی ہے تو امام نے کیا فرمایا, ان الایمان افضل من الاسلام, ایمان اسلام سے بھی افضل مقام ہے. یعنی ایمان کے بعد, ایمان میں داخل ہو جانے کے بعد اب ہمارا کوئی بھی کام حکم پروردگار سے خالی نہیں ہونا چاہیے. بیدار تو نہیں ایک درد ہے. اس کے آگے التقوی افضل من الایمان, خوف خدا تقوی ایمان سے بھی افضل ہے. امام رضا نے فرمایا یعنی اسلام سے افضل ایمان, ایمان سے افضل تقوی. تقوی یعنی کیا, تقوی یعنی خوف خدا, تقوی یعنی خشیت, تقوی یعنی ڈر. اگر ہم دولت بھی کمائیں ثروت بھی کمائیں کسی مقام پر ہوں, اگر خوف خدا نہیں ہے تو تقوی نہیں ہے. اس کے بعد امام نے کہا فرمایا الیقین افضل من الایمان, یقین بھروسہ سب سے زیادہ بڑا درجہ ایمان میں یقین کا. یعنی کیا مطلب, یعنی یقین کا مطلب یہ ہوا کہ اگر اللہ نے ہمیں پیدا کیا تو یقین ہونا چاہیے کہ رزق بھی دینے والا پروردگار عالم ہے, کہ کسی کے گریبان پر ہاتھ ڈالنے کی ضرورت نہیں ہے, پیسہ نہیں ہے تو چھین لیا. اگر کسی کے ہاتھ کو پامال کر رہا ہے اس کا مطلب آپ کو رزق پر بھروسہ نہیں ہے, اللہ کی عطا پر بھروسہ نہیں ہے, اللہ پر کی عطا پر بھروسہ نہیں ہے, یقین نہیں ہے. اس کے بعد لم یعطی بنی آدم افضل من الیقین, اور یقین سے افضل ترین بنی آدم کو کوئی چیز نہیں دی گئی ہے. اگر کسی مرحلے میں انسان کو کانفیڈنس حاصل ہو جائے, یقین حاصل ہو جائے, تو اس کے یقین کو کوئی توڑ نہیں سکتا, نہ اس کی بزرگی کو کوئی ٹھیس پہنچا سکتا ہے, نہ اس کی ترقی کو کوئی روک سکتا ہے, اس لیے کہ اعتماد انسان کو بڑھنے پر مجبور کرتا ہے. اللہ پر کسی کو بھروسہ ہو یقین ہو. امام حسین علیہ السلام کربلا کے میدان میں ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں صرف 72 کو لے کر کے آئے تھے. کیوں؟ اس لیے کہ امام حسین کو اللہ پر یقین تھا, بھروسہ تھا. یزید کو اضطراب تھا, اگر یزید کو اضطراب اور گھبراہٹ نہ ہوتی تو امام حسین کو بیعت پر مجبور نہ کرتا. اسے پتا تھا کہ اگر حسین نہیں ساتھ دیں گے تو دنیا ایک طرف ہو جائے, ہمارا مرحلہ ایک طرف ہوگا, ہم چاہے کچھ بھی کر لیں لیکن دنیا میں چل نہ سکیں گے جب تک کہ حسین کا ساتھ نہ لیا جائے. اور امام حسین نے یہی کہہ کے قلم توڑ دیا تھا کہ میرے معبود یقین کا مرحلہ کیا ہے, یقین کا مرحلہ جس کے پاس اللہ کی توحید ہو, جس کے پاس خدا پر بھروسہ ہو. ارے میرے معبود, یہی تو امام نے فرمایا, جس نے تجھے پا لیا اس نے کیا کھویا, اور جس نے تجھے کھو لیا اس نے کیا پایا. یعنی امام کا اطمینان بتا رہا, معبود ہمارے پاس کچھ نہیں ہے, بچے شہید ہو گئے سب, لیکن تو ہے, اور جب تو ہے تو سب کچھ ہے. اس کے بعد جلدی جلدی سن لیجئے تاکہ بات اپنے مقام پر مکمل ہو جائے. دوسری الایمان اربع ارکان, ایمان چار چیزوں پر رکا ہوا ہے, اگر یہ چار چیزیں نہیں ہیں تو ایمان نہیں ہے, نہیں ہے. امام نے فرمایا التوکل علی اللہ, اللہ پر بھروسہ ہونا چاہیے. اگر بھروسہ خدا پر نہیں ہے
تو ایمان نہیں ہے. بیمار ہیں, پریشان ہیں, کسی پیر مرید کے پاس نہیں جائیں گے. پیر مرید کے پاس جانے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کی شفا پر بھروسہ نہیں ہے. لو لگائیے, خدا سے مانگیے, جن کو اللہ نے منتخب کیا ان سے ادھر ادھر جانے کی کیا بات. آپ ایک تعویذ لکھ دیجیے, آپ ایک دعا بتا دیجیے, آپ ایک کام یہ کر دیجیے. اگر تعویذ اہل بیت سے مربوط ہے, توجہ چاہتا ہوں اس قول کے, اگر اہل بیت کے اسمائے حسنہ کیا ہیں, اسمائے حسنہ آل محمد کے نام ہیں, اس کے ہٹ کر کے کوئی چیز اگر آپ کو دی جا رہی ہے آل محمد کے استانے سے, وہ تعویذ نہیں ہے, دھوکہ ہے. تعویذ نہیں, دھوکہ ہے وہ. اس لیے کہ اہل بیت علیہ السلام سے بہتر نام نہ دنیا میں کہ اللہ نے خلق کیا نہ خلق کرے گا. تجربہ اعزان گرامی, امام پانچوں امام کا گزر ہوا, سامنے دروازے پر چھوٹا سا بچہ بیٹھا ہوا ہے. امام رکے, جناب جابر سے کہا, جابر سے پوچھو نام کیا ہے اس کا. جناب جابر نے پوچھا, بیٹا تیرا نام کیا ہے؟ کہا میرا نام محمد ہے. کہا کنیت کیا؟ کہا ابو علی. امام مسکرا گئے, خوش ہو گئے. کہا جابر, اس کے باپ نے کتنا خوبصورت انتظام کیا ہے, قیامت تک اس کو شیطان نقصان نہ پہنچا سکے گا. کیوں؟ کہا اس لیے کہ میرے دونوں جد کا نام اس کے نام پر رکھا گیا ہے. اس کا نام میرے جد کے عظما پر ہے. ایک نام محمد, یہ میرے نانا کا نام. ابو علی کنیت میرے بابا کا نام. اے محمد, اے جابر سنو, جس گھر میں یہ نام پائے جاتے ہمارے گھر آنے کے, اس گھر میں شیطان کو گزرنے کی اجازت نہیں دی جاتی. یہ اسلام اور ایمان رشتہ اہل بیت کا یہ ہے. ادھر ادھر جانے کی ضرورت نہیں ہے. ان سے بھی لکھا لیجئے, یہ بھی ٹانگ دیجئے اور وہ بھی بنا دیجئے. یہ سب اندھوشواس سے, اس میں کوئی طاقت نہیں. طاقت صرف اہل بیت میں ہے, طاقت صرف قرآن مجید میں. ہر وہ طاقت جو خدا تک پہنچتی ہو وہ طاقت ہے, اس کے علاوہ سب فاسد چیزیں. امام نے کہا توکل علی اللہ, اللہ پر بھروسہ ہے تو ادھر ادھر ڈگمگانے کی ضرورت نہیں ہے. شفا چاہیے اللہ سے مانگو, غذا چاہیے اللہ سے. پیغمبر نے فرمایا اگر ایک روٹی کا سوال ہو تو اللہ سے مانگو, ایک روٹی چاہیے تو اللہ سے مانگو. ادھر ادھر جانے کی ضرورت کہاں؟ توکل علی اللہ, اگر یہ نہیں ہے تو ایمان نہیں ہے. الرضا بقضاء اللہ, اللہ کے ہر فیصلے پر تسلیم ہو جانا, قبول کر لینا, یہ رضا الہی. انا للہ و انا الیہ راجعون, اسی کی طرف سے آئے ہیں اسی کی طرف جائیں گے, یہ اسلام ہے. بیٹا مر گیا, بیمار ہے, کیا ہم ہی ملے تھے؟ کاروبار ڈوب گیا, کیا ہم ہی ملے تھے؟ ہم نے اپنی کمیوں پر توجہ نہ دیا, خدا پر بہتان دراز دیا, خدا کی بارگاہ میں شکوا کر دیا. تو اللہ نے, امام نے کہا الرضا بقضاء اللہ, کسی حالت میں ہو. امام نے پوچھا, چوتھے امام نے اپنے صحابی سے, تم یہ بتاؤ کہ صحت پسند کرتے ہو بیماری؟ صحابی نے کہا میں صحت پسند کرتا ہوں. امام نے پوچھا دولت پسند کرتے یا فقیری؟ صحابی نے کہا مولا دولت پسند کرتا ہوں. امام نے کہا بھوک پسند کرتے ہو یا شکم سہری؟ مولا شکم سہری پسند کرتا ہوں. تو امام نے فرمایا میں یہ تمام چیزیں پسند نہیں کرتا. کہا مولا کیسی بات ہے, آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ کہ تمہارا کہنا ہے کہ بیماری پسند کرتے یا صحت, تم کہتے ہو صحت, تو ہمارا فیصلہ یہ ہے کہ اللہ جس حال میں خوش رہے وہ ہمیں پسند ہے. اگر اس کو بیمار رکھے ہمیں خوش رہنا ہے تو اس عالم میں ہم بیماری پسند کریں گے کیونکہ ہماری بیماری سے خدا خوش ہے. اگر اس کو ہمیں فقیر رکھے خوش رکھنا چاہتا ہے تو اس عالم میں بھی ہم خوش رہیں گے, اس لیے کہ خدا کی رضا اس میں موجود. عزیزان گرام, اگر وہ ہم کو بیمار رکھ کر کے خوش رہنا چاہتا ہے, اس کی مرضی شامل ہے اس بیماری میں, تو ہم اس مرضی کو قبول کریں گے. یہ رضا الہی, یعنی قضاء الہی میں ہر آن ہر وقت خداوند عالم کے ہر فیصلے پر راضی رہنے کو ایمان کہا جاتا ہے. تیسری, التسلیم لامر اللہ, امر پروردگار, جس کی وضاحت ہم کر چکے کہ ہر حکم کے سامنے سر تسلیم خم کر دینا. یہ کیسے وہ کیسے, ہم چوں چرا کرنے کی گنجائش ہمارے ہاں نئی اجازت نہیں دی گئی. تیسرے, التفویض الی اللہ, ہر امر کو اللہ کے حوالے کر دو. پروردگار بیماری میں شفا دینے والا تو ہے, غنی بنانے والا تو ہے, عزت دینے والا تو ہے, ذلت کا مالک تو ہے, ہر چیز تیرے حوالے سے ہوتی ہے. اس عنوان سے اگر کوئی چلے گا تو اللہ کی نگہبانی میں رہے گا, اللہ کی قدرت کے تحت چلے گا. ایک صلوات پڑھے محمد والے محمد پر. اللہ آخری حدیث امام رضا نے فرمایا, سنیے توجہ چاہتا,
محاسبہ نفس اور برہن، جو شخص اپنے نفس کا محاسبہ کرتا ہے وہ فائدے میں ہے، خسارے میں نہیں۔ محاسبہ کا کیا مطلب؟ ہر چھٹے امام نے فرمایا میرا شیعہ شیعہ نہیں ہے کہ جو رات میں سوئے اور سونے سے پہلے زندگی بھر اپنے پورے دن کا حساب نہ کرے، 24 گھنٹے کا کاروبار کا حساب کیے بغیر دکان ہم نہیں بند کرتے۔ یہ جسمانی لگاؤ ہے، اس کا ہمیں اتنا خیال ہے، روحانی دنیا میں ہم حساب کیوں نہیں کرتے کہ کتنے گناہ ہوئے، کتنی نیکیاں ہوئیں؟ امام نے فرمایا ہر دن کا حساب کرنے والا مومن ہے، اس کو حساب کرنا ہے کہ ہم نے کتنی نیکیاں کی ہیں۔ اور امام نے فرمایا، لوگ کہتے ہیں عید جمعہ عید، یہ نہیں، عید وہ دن ہے جس دن گناہ نہ ہو۔ تمہارا ہر دن کل کے دن سے بہتر ہونا چاہیے۔ آج ایک صلوات پڑھی، کل 10 پڑھیں گے، آج ایک مجلس کی ہے، کل 10 مجلس کریں گے، آج ایک مرتبہ نوحہ میں ماتم کیا، کل ہر نوحے میں ماتم کریں گے، آج دو رکعت نماز پڑھیے، کل اور نمازیں پڑھیں گے، آج ایک مرتبہ استغفار استغفار کیا، کل اور استغفار۔ ہر روز اگر ترقی ہو رہی تو یہ ایمان ہے۔ صلوات پڑھیے محمد والے محمد پر۔ اللہم صلی علی محمد والے محمد۔ اور جو اپنے نفس کا محاسبہ نہیں کرتے، جو شخص اپنے نفس کا محاسبہ نہیں کرتا وہ خسارے میں ہے، گھاٹے میں ہے۔ من خاف امنہ، جو اللہ سے ڈرتا ہے وہ محفوظ ہے، اس لیے کہ جو اللہ سے ڈرتا ہے دنیا میں کسی سے نہیں ڈرتا، اور جو دنیا میں لوگوں سے ڈرتا ہے وہ اللہ سے نہیں ڈرتا۔ جو خدا سے ڈرتا ہے دنیا میں کسی سے نہیں ڈرتا، اور جو لوگوں سے ڈرتا ہے اس کا مطلب خدا سے نہیں ڈرتا۔ من اعتبر ابصرا، جس نے عبرت حاصل کی اس کی آنکھ کھل گئی، اور جس کی آنکھ من ابصرا فہما، جس کی آنکھ کھلی، جس نے دیکھ لیا، جس کے ہوش حواس بیدار ہو گئے، فہما عل، اور اس نے جان لیا، سمجھ لیا، جس نے سمجھ لیا، عالما، اس نے جان لیا۔ عزیزان گرام، یہ امام رضا نے فرمایا کہ پہلے اپنے نفس کی طرف متوجہ ہو، جب نفس کی طرف متوجہ ہوں گے تو نیکیاں سمجھ میں آئیں گی، جب نیکیاں سمجھ میں آئیں گی تو تمہاری آنکھ کھل جائے گی، جب آنکھ کھل جائے گی درجات سمجھ میں آئیں گے، اور جب درجات سمجھ میں آئیں گے تو اصول کی طرف تمہارے لیے رغبت پیدا ہوگی۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ ورنہ اللہ نے یوں پیدا کیا اور آئے اور گزر گئے، لکم دینکم ولی دین، مرنے کے بعد کافی افسوس۔ اور بھی امام نے جو صفات امام بیان کیے تھے اصول کافی، اس کو بھی لکھ کے لایا تھا، لیکن وقت بہت ہو جائے گا، لمبی چوڑی تقریر کرنے کا عادی نہیں ہوں۔ تو یہ امام کا پیغام، امام رضا علیہ السلام کا، تو کم از کم اپنے نفس کا محاسبہ ضرور کریے۔ اس لیے توجہ چاہتا کہ ہم اتنا سب کریں گے تو کیسے ہو پائے گا، ہم امام تو ہو نہیں سکتے۔ جی میں بھی سمجھتا ہوں کہ آپ امام اور ہم امام نہیں ہو سکتے، لیکن اس ذہن بنانا، فکر کرنا کتنا بڑا فائدہ دیتا ہے۔ جناب یوسف نبی اللہ کو جب بازار مصر میں لایا گیا خریدنے بیچنے کے لیے، تو بڑے بڑے ثروت مند دولت مند لوگ آئے تھے۔ میں اس کا جواب دینا چاہتا ہوں، جو لوگ کہتے ہیں کہ ہم امام جیسا کام تو نہیں کر سکتے، ان کے صحابیوں جیسا تو نہیں کر سکتے، ہم کربلا والوں جیسا کام جی نہیں کر سکتے، صحیح ہے، لیکن کوشش کرنے میں کیا جا رہا ہے، اور کوشش کرنے کا کیا فائدہ، اس روا اس دلیل سے سنیے۔ تو جب مصر کے بازار میں جناب یوسف آئے، تو ان تمام بڑے بڑے دولت مند لوگوں میں ایک بڑھیا آئی، چھوٹی چھوٹی لکڑیوں کے گٹھر کو لیے ہوئے، ایک گٹھر لکڑی بنایا اور آ گئی۔ کسی نے پوچھا تم کیوں آئی؟ کہا یوسف کو خریدنے آئی۔ لوگوں نے مذاق اڑایا، کہاں دولت مند لوگ اشرفیاں لیے ہوئے کھڑے ہیں، سونے چاندی کے ڈھیروں لگائے ہوئے، اور تمہاری لکڑیوں کا گٹھر یوسف کو خرید لو گی تم؟ کہا ہوتا مجھے بھی معلوم ہے کہ میں یوسف کو نہیں خرید سکتی، تو کیوں آئی ہو؟ کہا اس لیے آئی ہوں کہ جب اللہ کی بارگاہ میں یوسف کے خریداروں کی فہرست بنائی جائے تو اس میں ہمارا بھی نام ہو، اس میں ہمارا بھی نام ہو۔ یہ تو طے ہے کہ کربلا والوں جیسا کردار نہیں بنا سکتے، لیکن ویسا بنانے کی جو کوشش کریں گے تو جب وفاداروں کے نام لکھے جائیں گے تو کم از کم اس میں ہمارا بھی نام ہو۔ امام کے ناصروں کو جب فہرست بنے تو اس میں کم از کم ہمارا بھی نام ہو، فہرست نام ہٹے نہ، اس لیے کم از کم اس دور میں تو شامل رہے انسان، دنیا کی رنگینیوں میں گم نہ ہو جائے، بھٹک نہ جائے۔
اس لیے کہ آخری وقت سب سے اہم سودا ایمان کا سودا ہوگا. عزیزان گرامی، امام رضا 28-29 ذی الحجہ کو اپنے گھر کی چھت پر تھی. امام کے خاص صحابی رازدار جناب ریان بن شبیب امام سے ملاقات کرنے آئے. خادم سے پوچھا کہ امام رضا علیہ السلام اس وقت کہاں ہے؟ خادم نے کہا مولا اس وقت چھت پر، شام کا وقت ہے، چاند نکلنے والا ہے. جناب ریان بن شبیب جلدی جلدی تیزی کے ساتھ امام کی خدمت کیا، امام علیہ السلام کو سلام کیا. امام رضا علیہ السلام نے جواب دیا، جناب ریان بن شبیب نے کہا مولا اس وقت آپ چھت پر کیوں ہیں؟ جناب ریان بن شبیب سے امام نے فرمایا کہ ریان آج محرم کا چاند نکلنے والا ہے. اتنے میں افق پر چاند نمودار ہوا، امام زار و قطار گریا کرنے لگے، امام رونے لگے. جب رونے لگے تو ریان بن شبیب نے کہا مولا آپ اس قدر گریا کرتے؟ امام خاموش رہے. غلام کو بلایا، بلانے کے بعد کہا جاؤ گھر کی قالینوں کو سمیٹ دو. اتنا سننا تھا ریان نے پوچھا مولا آپ کہاں سوئیں گے؟ کہا میں محرم میں زمین پہ سوتا ہوں، میرے بابا کا جنازہ کربلا میں بے غور و کفن پڑا رہا. اللہ اکبر. تمام سے پوچھا مولا اے میرے آقا فرزند رسول آخر آپ اتنا اہمیت ان دنوں کو کیوں دیتے ہیں؟ امام نے درد بیان کیا، اپنے شیعوں تک پیغام دیا، ریان مجھے برداشت نہیں ہے جس طریقے سے لوگوں نے قدیم بھلا دیا، عاشورہ بھول جائیں، لہذا عزادارو ان ایام عزا کو فراموش نہ ہونے دیجئے، اس میں کمی نہ آنے دیجئے، وقت نکال کے مجلسوں میں شرکت کیجئے. امام کی تمناؤں کا نام مجلس حسین ہے، بڑی برکتیں ہیں، میرا غریب امام بہت رو رہا ہے. جناب حبیب ابن مذاہب کو ایک عالم دین نے خواب میں دیکھا، عالم دین نے جب خواب میں دیکھا تو حبیب ابن مذاہب نے پوچھا حبیب آپ کو اتنے درجے ملے آپ اس کے بعد کوئی تمنا ہے؟ جناب حبیب ابن مذاہب نے کہا ہاں ایک تمنا ہے. عالم دین نے کہا آپ کو امام حسین کا دوست کہا گیا، آپ امام حسین کے ہم رکاب شہید ہوئے، آپ کو مولا نے خط لکھ کے بلایا تھا، جناب زینب جیسی عظیم خاتون نے آپ کو سلام کیا تھا، اب شہادت پانے کے بعد اب آپ کو کون سی تمنا ہو سکتی ہے؟ جناب حبیب نے کہا ایک تمنا یہ ہے کہ جس وقت میرے مولا حسین کی مجلس برپا ہوتی ہے اور عزادار آ کر کے گریا کرتے ہیں، میرا دل چاہتا اللہ مجھے بھیج دے ان عزاداروں کے درمیان بیٹھ کے اپنے مولا پر گریا کروں. کیوں؟ کہا اس لیے کہ جو رحمت اللہ کی اس وقت ان عزاداروں پر نازل ہوتی ہے کسی اور پر وہ رحمت نہیں نازل ہوتی. اللہ اکبر. آج شب شہادت امام رضا ہے عزیزو، مامون رشید نے امام کی ولی عہدی کو قبول دینے کے بعد بھی اس سے رہا نہ گیا، چونکہ امام کے علم و حکمت کا سرچشمہ پھوٹا اور لوگوں کے درمیان امام کی مقبولیت بڑھی، جس ملون نے امام کو زہر دے دیا اور زہر اتنا شدید تھا امام زہر کے اس غلبے کی بنا پر جسم جو ہے سب سونے لگا اور امام اس دنیا سے رخصت ہو گئے. میں کہوں گا مولا آپ کا بیٹا آیا، آپ کو جنازے پر آپ کے جنازے پر غسل دیا، کفن پہنایا، بڑے شان و شوکت سے خراسان میں آپ کا جنازہ اٹھایا گیا اور بہت سے لوگ آپ کے جنازے میں شریک رہے، کاندھا دینے والے موجود تھے. ارے کوئی سید سجاد سے پوچھے، بیمار کربلا مقتل میں موجود ہے. جناب زینب نے پوچھا میرے لال سید سجاد میں تمہیں کیا دیکھ رہے ہیں؟ تمہارا چہرہ متغیر کیوں ہے، بدل کیوں رہا ہے؟ کہا پوپی اما ذرا انصاف سے بتائیے، جس کا جوان بیٹا موجود ہو اس کے باپ کا لاشا بے غور و کفن کربلا کے مقتل میں پڑا. اے پوپی اما میں اتنا مجبور ہوں اپنے بابا کو دفنائی. Yeah, I don't know.